बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सरकारी आदादोशुमार के मुताबिक पाकिस्तान के अंदर महंगाई बढ़ रही है। आज ही हमें बताया गया है वफाकी इदारे शुमारियात की रिपोर्ट में कि अशियाए खुर्दो नोश, बड़ी बड़ी अशियाओं की मैं बात नहीं कर रही, बेसिक अशिया, बेसिक नेसेसिटी की चीज़ें जो कि आवाम की दस्तरस में होनी चाहिए, उनकी कीमतों में बतदरीज इजाफे का सिलसिला जारी है और इस हद तक इजाफा होता हुआ चला जा रहा है कि वो बेसिक चीज़ें, बेसिक अशियाए खुर्दोनोश आवाम की दस्तरस से दूर होती चली जा रही है। ऐसे में किसी भी महज़्ज़ब माशरे में देखें तो इस तरह की रिपोर्ट आने पर वहां की हुकूमत क्या करेगी, वहां का वजीर आजम क्या करेगा? जाहिर सी बात है, परेशान होगा। वहां की हुकूमत सरधर की बाजी लगा देगी कि किसी ना किसी तरह अशियाए खुर्दोनोश की कीमतें नीचे लाई जाएं, आम आवाम की जबान पर शिकवा ना आए। लेकिन क्योंकि जो कहीं नहीं होता वो पाकिस्तान में होता है, तो वफाकी इदारे शुमारियात की रिपोर्ट मेरे से ज्यादा मिनो अन मैं एज्यूम कर रही हूं कि हमारी कैबिनेट ने पढ़ी होगी, वजीर आजम तक पहुंची होगी, वजीर आजम साहब को मालूम होगा। लेकिन इसके बावजूद हमारे मोहतरम प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब सिर्फ और सिर्फ पीडीएम की फिक्र में, टेंशन में चले जा रहे हैं। उनको इस कदर पीडीएम की फिक्र है कि वो हर चीज का मलबा पीडीएम यानी ऑपोजिशन पर डाल रहे हैं। कोरोना बढ़ रहा है पीडीएम के जलसों की वजह से, महंगाई बढ़ रही है वो भी शायद ऑपोजिशन की वजह से। पीडीएम के जलसों में लोग जा रहे हैं। कोरोना नो डाउट, नो डाउट, नो डाउट, बारहा कह रही हूं कि जो कोरोना है, कोविड-19, वो बहुत संगीन होता चला जा रहा है। दिन ब दिन, घंटा ब घंटा, लम्हा ब लम्हा केसेस में इजाफा होता चला जा रहा है। लेकिन ऐसे में हुकूमत की हिकमत अमली से कहीं ज्यादा ऑपोजिशन का, पीडीएम के जो जलसे हैं वो ज्यादा स्ट्रेसफुल हैं इस वक्त की हुकूमत के लिए। आगे बढ़ते हैं, बात यहीं पर खत्म नहीं होती। मुझे बताया गया था कुछ महीनों पहले कि एक साहब हुआ करते थे जो कि हमारे फॉर्मर फाइनेंस मिनिस्टर थे। नाम है उनका इसहाक डार साहब। मुझे नहीं पता नाम भी मैं ले सकती हूँ कि नहीं, क्योंकि मुझे तो बाकायदा तौर पर कहा गया था कि वो पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया पर बैन है। ये वही इसहाक डार साहब हैं जिनका कोई इंटरव्यू पाकिस्तान में नहीं कर सकता। ये वही इसहाक डार है जिनकी कोई खबर किसी टीवी चैनल पर नहीं चलनी चाहिए क्योंकि ऐसा कहा गया था। ये वही इसहाक डार साहब हैं जिनके बारे में कोई खबर, कोई टिकर, कोई फुटेज, कोई तस्वीर मेन स्ट्रीम मीडिया पर चलाना बैन है। लेकिन मैंने देखा कि वो यकायक इतने मोतबर हो जाते हैं इसहाक डार साहब कि मेरे मोहतरम वजीर आजम इमरान खान साहब को उनके एक बीबीसी को दिए हुए इंटरव्यू की पब्लिसिटी करनी पड़ती है। इमरान खान साहब ये कहते हैं, टेलीविजन पर आकर कहते हैं, लोगों से मुखातिब होकर कहते हैं कि अगर किसी ने देखना है कि परेशानी क्या होती है तो बीबीसी पर जाकर के इसहाक डार साहब का इंटरव्यू देख लीजिए। वो ही इसहाक डार साहब जिनका शायद नाम भी लेना अच्छा नहीं लगे टेलीविजन पर, लेकिन वो यकायक इतने मोतबर हो जाते हैं कि उनके इंटरव्यूज के कुछ क्लिप्स प्राइम टाइम टीवी चैनल्स पर चलते हैं, उन पर बहस होती है, ये देखा जाता है कि क्या ठीक कहा, क्या ठीक नहीं कहा। और फिर मैंने देखा कि शहजाद अकबर साहब आते हैं, एक्सटेंसिवली उस पर अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। लेकिन मैं, क्योंकि मुझे ये ऑर्डर्स दिए गए हैं, टेलीविजन चैनल्स को ये ऑर्डर्स दिए गए हैं, मैं फिर भी इसहाक डार साहब का इंटरव्यू आपको नहीं सुना सकती क्योंकि मैं अलाउड नहीं हूं। मैं अलाउड नहीं हूं, लेकिन मेरे पास नुमाइंदगी मौजूद है हुकूमत की, इससे भी हम बात करेंगे। घूम फिर कर बात एक ही है, घूम फिर कर वही ऑपोजिशन, घूम फिर कर वही पीएमएलएन, घूम फिर कर वही नवाज शरीफ, घूम फिर कर वही इसहाक डार और घूम फिर कर वही हमारे इमरान खान साहब हैं और उनका 36 का आंकड़ा है इस ऑपोजिशन के साथ। पैनलिस्ट आपके सामने रखूंगी। उस्मान सईद बसरा साहब हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमें ज्वाइन किए हुए हैं, स्पोक्स पर्सन है पंजाब गवर्नमेंट के। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। उनके बिल्कुल बराबर में बैरिस्टर आमिर हसन साहब मौजूद हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। उनके बिल्कुल बराबर में राना मोहम्मद अरशद साहब हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। तीनों मेहमानों को मैं खुश आमदीद कहूँगी। उस्मान सईद बसरा साहब, एज पर प्रोटोकॉल, एज पर सिचुएशन की डिमांड, एज पर मेरी कन्फ्यूजन की डिमांड, मैं आपसे आगाज कर लेती हूँ। मुझे पता आपने बहुत कथारसिस करना है, लेकिन अगर क्वेश्चन टू क्वेश्चन चलेंगे, देख लो, बड़ी मेहरबानी होगी, प्रोग्राम का वक्त भी बच जाएगा, मुझे जवाब भी मिल जाएगा। उस्मान सईद बसरा साहब, पीडीएम के जलसों में आवाम जा रही है, क्यों जा रही है, कैसे जा रही है, ये आवाम को डिसाइड करने दें। कुछ तो चीजें आवाम पे छोड़ दें।
لیکن آپ مجھے یہ بتا دیجئے کہ کرونا ان کی وجہ سے پھیل رہا ہے لیکن مہنگائی کس کی وجہ سے ہو رہی ہے؟ آپ کا کام ہے مہنگائی کو کنٹرول کرنا. آپ بس مجھے یہ بتا دیجئے کہ آپ مہنگائی کو کب کنٹرول کر رہے ہیں, کب چیزیں سستی ہو رہی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بنش آپ کا بہت شکریہ. جیسے کہ ابھی آپ نے آغاز میں جو چیزیں عرض کی ہیں اس کے اندر دو چیزیں ہیں جس کو میں رسپونڈ کرنا چاہوں گا, پھر آپ کے سوال کی طرف بھی آتا ہوں. آپ کے میں نے انٹرو سے یہ سمجھا کہ شاید حکومت کو کہیں پہ پی ڈی ایم کے جلسوں کے ساتھ کوئی مسئلہ ہے یا ہمارے اوپر یہ کوئی ہمارے حواس پہ سوار ہیں. ایسا بالکل قطعاً نہیں ہے. اچھا, اس کی مثال کس طرح سے؟ میں اپنی بات کو ایک لاجک کے ساتھ آپ کے سامنے رکھوں گا. اگر بالفرض ہمیں ان کے ساتھ مسئلہ ہو, پہلا جلسہ پاکستان کی فوج اور پاکستان کے اداروں کے خلاف بیانی کا گجرانوالہ کے اندر کیا گیا. گجرانوالہ کے اندر جب جلسہ ہوا, نہ صرف پاکستان کی سیاسی تاریخ میں پہلی دفعہ اس وزیر اعظم نے پہلی دفعہ اپنے مخالفین کے جلسے کے اندر ڈسپینسری قائم کی, جلسہ گاہ کے اندر انتظامیہ نے ان کو پانی کی بوٹلز دی اور اس کے سٹال لگائے, فری ہینڈ سینیٹائزر اینڈ ماسک دیے اور لوگوں کے آخری دم تک وہاں پہ اب ان کو فیسیلیٹیٹ کرتے رہے. آپ نے سر اجازت ہی نہیں دی گجرانوالے جلسے کے میں رب سے بات کرتا ہوں. آپ اس دن ٹرانسمیشن میں میرے ساتھ بیٹھے تھے عثمان بصرہ صاحب, آپ کیوں بھول جاتے ہیں؟ آپ کی یادداشت کمزور ہے, میری یادداشت کمزور نہیں ہے. اچھا, اگر بینش مجھے یہ بتائیے کہ آپ کو یہ کس نے کہہ دیا ہم ان کو اجازت نہیں دی تھی؟ میں نے ابھی, آپ اس طرح کریں کہ گجرانوالہ کے ڈی سی او کو لائن پہ لے لیں. ہم نے جلسہ سے 2 دن پہلے ان کے لیڈرشپ کو اجازت دی جلسہ کرنے کی اس اسٹیڈیم کے اندر. آگے دیکھیں, اب دوسری بات میں اب کنٹینر پہ ہم نے 70 کنٹینر لگائے کیونکہ اس معاہدے کے روح سے جو گجرانوالہ کے اندر منتظمین نے اور انتظامیہ کے درمیان ہوا تھا سیکیورٹی ایشوز کو ہینڈل کرنے کے لیے, کیونکہ پولیس کے پاس وہاں پہ جرسی بیریئرز نہیں تھے, اس لیے کنٹینر لگا کے ٹریفک اور بہت سی سیکیورٹی ایشوز کو حل کیا گیا. اب آپ کو یہ پتہ چل گیا کہ انتظامیہ نے روکا نہیں ہے. اب دوسری بات ہے, اس کے بعد ایک جلسہ ہوتا ہے, آپ چلیں کراچی میں تو ان کی حکومت تھی, گورنمنٹ بیک جلسہ تھا, اس کو چلے جائیں. بھائی پشاور میں آ جائیں, کوئٹہ میں تو ہمارے الائنس کی حکومت ہے, کوئٹہ میں بھی آپ سنیں فون لائن سیکیورٹی وجہ سے بند ہے. بینش آپ اس کو انڈرسٹینڈ کریں. اگر ہم نے ان کو روکنا ہوتا, ہم ان کو گجرانوالہ میں روک کے دکھاتے, ہم ان کے ساتھ وہی سلوک کرتے جب عمران خان گجرانوالہ سے گزرے تھے, ان کے اوپر قاتلانہ حملہ کیا, ہمارے ہزاروں لوگوں کو بند کر دیا, جیل بھر گئی گجرانوالہ کی, اور ڈی سی کے کمرے میں لوگوں کو تالا لگا کے بند کرنا پڑا 16 ایم پی او کے تحت. اب آگے سنیے جی, پھر اب آ گیا جلسہ آپ کا ملتان کا. ہم نے کہا کہ دیکھیے آپ نے پاکستان کی فوج کے اوپر بات کی, پاکستان کی فوج کی تضحیق کی. ہم نے کہا جی ٹھیک ہے آپ کریے, آپ کہتے ہیں نا آپ کا حق ہے. آپ نے اردو زبان کو کہا کراچی کے اندر ہم نہیں مانتے, ہم نے کہا کریے جلسے, ایکسپوز ہو جائیے نا. پھر آپ کوئٹہ میں چلے گئے, آزاد بلوچستان, ہم نے کہا اور کیجئے, لوگوں کو پتہ چلے آپ کا معافی الضمیر کیا ہے. اب جب آگے ہیں آپ ملتان کے اندر, تو ہم نے کہا کہ این سی او سی جو پاکستان کا ایک واحد پلیٹ فارم ہے جہاں پہ آپ کے چاروں صوبوں کے اور گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کی نمائندگی ہے, یہاں بیٹھ کے فیصلہ ہوا ہے کہ یہ جگہ ہاٹ سپاٹ ہے, یہاں پہ پبلک گیدرنگ نہیں کی جائے گی. ملتان آج ان کے جلسہ کرنے سے 1 ویک پہلے پنجاب گورنمنٹ نے اور این سی او سی کی وارننگ کے بعد یہ بار بار بتایا, پنجاب میں سب سے بڑا ہاٹ سپاٹ جو ہے ملتان ہے, 70% جس کے ایمرجنسی کے بیڈ آکوپائڈ ہیں کرونا کے پیشنٹ کے ساتھ. 17% پاکستان میں 4.85 سرج ہے, ملتان میں 17% ہے. لیکن انہوں نے اس وہاں جلسہ کیا اور وہ گیدرنگ کی, اور جہاں تک آپ کہہ رہی ہیں کہ ہم ان کو روکنا چاہتے ہیں, آپ ہی جانتی ہیں کہ اگر ان کو ہم نے یہ بار بار کہا نا ہم سٹیٹ سے ٹکرا گئے اور کہاں گئی حکومت, تو وہ اسٹیڈیم میں جلسہ نہیں کر سکے. اس کا جواب میں آپ کو بعد میں دوں گی, اس کا کراس کوسچن بھی میں آپ سے بعد میں کروں گی. مہنگائی کب کنٹرول ہو رہی ہے یہ بتا دیں, میں آگے بڑھ رہا ہوں. میرا سوال بیسک کوسچن. جی بیسک کوسچن. اب آپ کا دوسری بات آ گئی کہ آپ نے کہا اسحاق ڈار صاحب والی. نہیں اس پہ بھی بعد میں آؤں گی. آپ نے اپنا انٹرو میں کہا نا, مجھے رسپونڈ تو کرنے دینا. میرا جو انٹرو ہے وہ میں نے آپ سے کامنٹ کرنے کے لیے نہیں دیا تھا. وہ کس لیے کیا تھا؟ میں نے obviously اپنا رن ڈاؤن لوگوں کو بتانے کے لیے دیا تھا کہ ہم یہ چیزیں ڈسکس کریں گے. آپ مجھے مہنگائی کا جواب بتا دیجئے. سر میں آ رہی ہوں آپ کے پاس, پلیز مجھے مہنگائی کا بتا دیجئے. جو آپ کا کام ہے چیزیں سستی کرنا, وہ کب ہو رہی ہیں؟ اچھا دیکھیے, آج آپ نے مہنگائی کی بات کی. آج جب ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, 20 دنوں کے اندر پاکستان کے اندر چینی کی ایکس مل جو پرائس ہے آج 20 روپے 20 دنوں میں کم ہوئی ہے. آج سندھ کے اندر 17.7 روپیز کے اوپر مل رہی ہے ایکس مل پرائس جو ہے. سینٹرل پنجاب کے اندر یہ 78 پوائنٹ سم تھنگ کے اوپر مل رہی ہے ایکس مل پرائس.
یہ ہے وہ ہمارا مہنگائی کے خلاف. پھر آپ آگے آٹے اور گندم کے اوپر ایک ڈسرپٹ ہوا جو آج سے 2 ویک پہلے سے وہ ڈسرپٹ ختم ہو چکا ہے. سرکاری نرخوں کے اوپر آٹا ہر جگہ اویلیبل ہے. باقی جو آپ کی ڈے ٹو ڈے چیزیں ہیں جس کے اندر آپ کی کچھ سبزیاں ہیں جن میں آپ کی مہنگائی کا روز ٹیلی ویژن کے اوپر بتایا جاتا ہے, یہ سیزنل چیزیں سیزن کے ساتھ اپ جاتی ہیں ڈاؤن جاتی ہیں. لیکن اوور آل جو ایک مہنگائی کی سچویشن ہے جس کے اوپر بڑا ہیو انکرائی تھا یہاں ٹیلی ویژن کے اوپر, چینی اور آٹا, وہ دونوں سچویشن جو ہے دے ہیو آلموسٹ بیک ٹو نارمل ناؤ. اور اب اس کے آگے نارمل کا کیا مطلب ہے؟ بیک ٹو نارمل مل رہی ہیں کہ سستی مل رہی ہیں؟ سستی مل رہی ہیں. پرائس جو ہماری شوگر مافیا کے ساتھ جو وزیر اعظم ان کی حکومت نے ہماری حکومت نے ایک ٹکر لی, اس کے بعد جو ایک کیوس پیدا کیا شوگر مافیا نے, وہ نہ صرف حل ہوا ہے بلکہ پرماننٹ بیسس کے اوپر ہم نے اس کا سولوشن نکالا ہے اور چیزیں بیک ٹو نارمل آ گئی ہیں. آج ایکس پرائس چیزیں بیک ٹو نارمل آ گئی ہیں. ترجمان پنجاب گورنمنٹ عثمان سعید بصرہ صاحب کہہ رہے ہیں اشیاء خورد و نوش کے حوالے سے. آگے اس کے بارے میں مزید بات کریں گے. رانا ارشد صاحب, آپ آج پی ڈی ایم کے تمام جو بڑے تھے وہ بیٹھے منتخب اپنی پارٹیز کے, انہوں نے ہمیں بتایا کہ بھئی ملتان میں آپ لوگوں کی تیاری نہیں تھی لیکن پھر بھی جلسہ ہو گیا. میرے خیال سے اپنے آپ میں یہ پی ڈی ایم کی جیت ہے, اس دن کے جلسہ ہی ہو گیا کیونکہ جس طریقے سے کریک ڈاؤن تھا. لیکن اب یہ ڈیسائیڈ ہوا ہے کہ جی ڈنڈا بردار فورس ہمارے ساتھ ہوگی. تو سر یہ تو بغاوت ہے نا, یہ کون سا جمہوری حق ہے؟ آپ تو بغاوت پہ اتر ہے ریاست کے ساتھ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آپ کی فہم و فراست پر آپ کو داد دیتا ہوں, آپ کے ٹی وی چینل کو تمام تر مجبوریاں, پابندیاں, پیمرا صاحبہ کے آرڈیننس کے سختیوں کے باوجود آپ نے ہمیں گزارشات کرنے کا موقع دیا. تو یہ ساتھ ہی گجرانوالہ ہے, یہ جو الحمدللہ رنگ روڈ کے ساتھ جو سیالکوٹ موٹر وے بنا نا, یہاں سے چلے تو پونے گھنٹے میں گجرانوالے پہنچتے ہیں. تو میں صرف عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ ہم نے اپلیکیشن وہاں پر 3-4 تاریخ کو سبمٹ کروائی اور 16 کو جلسہ تھا. تو 14 کی رات کو ہمیں 11 بجے کال کیا گیا جی آ جائیں. خرم دستگیر صاحب اور ہمارا سٹنگ جو صدر صاحب پارٹی کا وہ چلے گئے. تو ہم بیٹھ کر انتظار کرتے کرتے صبح کے 4:45 ہو گئے. اسٹام لائیں, وہ کریں, یہ کریں. تو 15 کا دن چڑھ گیا اور اس کے بعد جب ہم نے نیکسٹ ڈے چیئرز وہاں پہنچانی شروع کی تو ان دکانوں کو تالے لگا دیے گئے. اور 15 کی رات تھی, 16 کا دن چڑھنا تھا, تو سٹیج کے لیے کنٹینر انٹر ہونے کی اجازت نہیں دے رہے تھے کہ جناب بادشاہ سلامت کا حکم آئے گا تو پھر آپ انٹر ہو سکیں گے. 16 کی صبح کو 7-8 بجے ہمیں کنٹینر ملے, ہمارے جھنڈے جو ہے وہ گاڑیاں چھپا دی گئی اور وہاں پر جو حال تھا وہ سب نے دیکھا. صبح 16 کی صبح کنٹینر لگا کر پیدل چلنے والوں کے راستے بند کر دیے گئے. جتنے بھی جلسوں میں جو ہوا سب ہمیں سب پتہ ہے. آپ مجھے بتائیں ڈنڈا بردار فورس کا بتا دیں. کوئی ڈنڈا بردار نہ کوئی فورس ہے نہ ہمیں ضرورت ہے, نہ نہیں ہمیں کوئی ضرورت نہیں. میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں, یہ ابھی ملتان کو دیکھ لیں, 1 ہفتہ پہلے وہاں پر گرفتاریاں شروع ہو گئی ہیں. اور اگر وزٹ کرنے جاتے ہیں اسٹیڈیم تو وہی اسٹیڈیم ہے جہاں عمران خان صاحب گئے تھے, اور اسی اسٹیڈیم میں ایک مس ہیپ بھی ہوا تھا. پی ٹی آئی کے 3-4 لوگ جو میں سمجھتا ہوں ہر پارٹی کے پولیٹیکل ورکر محبت کرنے والے ہوتے ہیں, وہ اس حادثے کی نظر ہو گئے, وہ شہید ہو گئے, اللہ کو پیارے ہو گئے. اور ماشاءاللہ اس وقت بھی خان صاحب ان کو چھوڑ کر ہاسپٹل بھی واپس آ گئے تھے. میں صرف یہ کرنا چاہتا ہوں, 4 دن پہلے وہاں پر تالا اگر ٹوٹا یا نہیں ٹوٹا وہ ایک سوال, اس میں سابقہ پرائم منسٹر کے بیٹوں کو گرفتار کیا گیا, 1000 کے قریب گرفتاریاں کی گئیں. پھر جب رانا ثناء اللہ خان صاحب اور ہم جاتے ہیں تو شام کو ہم گھنٹہ چوک سے گزر رہے تھے, ہمارے اوپر ٹائیگر فورس جو حکومت کے میں سمجھتا ہوں اداروں کے ملازمین ہیں, پنجاب پولیس ہے, وہ پی ٹی آئی نون یا پیپل پارٹی کا حصہ نہیں ہے. سر 13 دسمبر کو ڈنڈا بردار فورس ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ سر جلسے ہم دیکھ چکے ہیں, رپورٹنگ ہو چکی ہے, کوریج ہو چکی ہے. میں آپ کو فل نمبر دے رہی ہوں جلسوں کے, جلسہ ہو جانے بہت بڑی بات ہے. ہمیں روکا گیا, 13 دسمبر کو بتائیں. ہمیں روکا گیا, جلسہ ہوا, پورا ملتان جلسے گیا بن چکا تھا. اور آج جو میٹنگ ہم نے کی ہے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے سردار دو جہان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں کے خاک کے صدقے 13 دسمبر کو داتا کی نگری میں جلسہ ہوگا, پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پہ ہوگا. ہم نے اپلیکیشن دی ہے, ہم سی سی کے پاس خود گئے ہیں,
SOPs के लिए सर बात करते हम आगे हमने पर बात मास्क करते मुझे पीपल्स पार्टी को शामिल करना सर बात करती हूँ मैं तफसीलन आपका भी इसका पॉइंट ऑफ व्यू आ गया है मुझे पीपल्स पार्टी से बात करने दें राना अरशद साहब रिलैक्स करें 13 दिसंबर अभी दूर है तैयारी के लिए कुछ अपनी एनर्जी बचा के रखे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो वैसे मजा नहीं आया ठीक है जलसा हो गया लेकिन मजा नहीं आया क्योंकि इतने बड़े बड़े लीडर्स थे आसिफा भुट्टो जरदारी साहिबा अपनी एंट्रेंस कर रही थी बैरिस्टर साहब आप भी तो गए नहीं इतने लोग नहीं गए नहीं इतने लोग भी नहीं गए तो ऐसे तो इनकलाब नहीं आता ना मुझे बताइए कैसे आएगा ये तो आप शुक्रिया अदा करें उस्मान सईद बसरा साहब का कि उन्होंने आपको स्टेडियम में जाने की इजाजत नहीं दी स्टेडियम में जाते तो आप लोग एक्सपोज हो जाते देखे ना आप चौक के लिए तो लोग बहुत ज्यादा थे लेकिन स्टेडियम के लिए लोग कम थे ये बात आपको भी पता है बहुत शुक्रिया बिनिश देखिए अगर तो इस तरह की हथकंडे इस्तेमाल किए जाते हों गिरफ्तारियां हों और एक हफ्ता पहले से गिरफ्तारियां शुरू हों और आपको जिस तरह से दबाने की कोशिश की जाती हो और हुकूमत की जो तर्जुमान है पंजाब हुकूमत की उनका बयान उन्हें आपको यहाँ का डंडा तो नज़र आ गया उन्होंने कहा हमारे पास एक तेल वाला डंडा है पता नहीं उन्होंने कहाँ से निकाला और कहाँ दोबारा छुपा लिया लेकिन उन्होंने दुनिया को बताया ज़रूर था कि उनके पास एक तेल वाला डंडा है और वो किसी को निकलने नहीं देंगे अब इनकी सारा जो ज़ौम था तकब्बुर था वो डंडे के ऊपर था और हम थे निहत्ते और सियासी वर्कर हम निकले हैं अगर ये इजाज़त देते तो किला कोना कासिम बाग कोई भरना पीपल्स पार्टी के लिए तो कोई काम नहीं था अब तो हम 11 जमातें थी तो लोगों को मंजर भी पता अगर हम स्टेडियम भर सकते हैं कराची भर सकते हैं कोयटा भर सकते हैं तो आपकी सब हुकूमत कुछ थी ना हुकूमत वाला का हाल आप देखें इनकी हुकूमत में हाफजाबाद में पटवारी ला के आधा जलसा खाली था हुकूमतों से जलसे नहीं होते बिनिश अगर अवाम के अंदर अवाम ही आएंगे ना हुकूमत के कितने बंदे आ जाएंगे ये तो मुझे नहीं समझ आती है कि ये कह देना आपकी हुकूमत थी हमारी हुकूमत थी उसकी वजह से ये हुआ कि किसी ने रोका नहीं कंटेनर नहीं लगाए तशद्दुद नहीं किया अब आ जाती है बेसिक देखिए हम ये डे टू डे के ऊपर जाके ना बहुत सारी चीजें उलझ जाती हैं आप तजिया निगार अगर आप समझती हैं कि इतने दबाव के बावजूद इस तरह आवाम का निकलना आपके नज़दीक इंकलाब नहीं है बेहतर नहीं है तो फिर पता नहीं आप कौन सी दुनिया का इंकलाब चाहती हैं दूसरी बात ये कि हम बुनियादी चीज़ पे आते हैं कि लोगों के अंदर एक तय हो गया आइन और जमहूरियत के अंदर जमहूरियतों में एहतजाज का हक होता है और आपने जमहूरियतों में हुकूमत से इजाज़त नहीं लेना होती हुकूमत को इत्तला करना होती है और कई दफ़ा बगैर इत्तला के भी आपको एहतजाज का हक हासिल होता है यही अमेरिका में और यही यूके में अब जहाँ पे जमहूरियतें हैं आइन है वहाँ पे तो आपको अपोजिशन को एहतजाज का हक होगा लेकिन जहाँ पे आमराना रविश है फस्तायत है जिसे कि फैशिज्म कहते हैं अगर वो है तो वहां पे वही होगा जो मुल्तान के अंदर इन्होंने किया अब मेरी बात मुझे ब्रेक लेनी वापस आके मुकम्मल भी कर लेंगे आप इसे आगाज कर लूंगी छोटा सा वक्फे के बाद वापस आएंगे तीनों पैनलिस्ट मेरे साथ मौजूद होंगे हमारे साथ रहिएगा ब्रेक के बाद आप लोग को खुशामदीद कहेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो मौक़िफ़ है पूरा सुन लेते हैं फिर इनको शिकायत होगी कि जलसे भी नहीं हमारे होने दे रहे और हमारी बात भी मुकम्मल नहीं हो रही है बैरिस्टर साहब अपनी बात मुकम्मल कर लीजिए मुझे आगे चाहता हूं मुझे आगे नए सवाल की तरफ हमें महंगाई इशू है मुल्क के दूसरे मसाइल हैं इस वक्त मुल्क तारीखी गुर्बत में तारीखी बेरोजगारी और तारीखी महंगाई का शिकार है आम आदमी की हालत बुरी तरीन है और उसके अंदर हम अपनी लड़ाइयां डाल के बैठे तो ना कोई हमें सुनना चाहता है और ना ये सुनने के लिए तैयार है उसका हल ये है कि हुकूमत अपनी कारकर्दगी को बेहतर करे अपना काम करे अपोजिशन को अपना काम करने दे अगर ये चाहते 2 साल पहले कि हम सड़कों के ऊपर ना आए तो जो प्राइम मिनिस्टर का वादा था कि मैं हर बुध को पार्लियामेंट के अंदर आके अपोजिशन के सवालों के जवाब दूंगा वो उधर आते वहाँ पे डिबेट होती वहाँ पे पॉलिसीज बनती ये दरवाजे बंद ना करते सर वो पार्लियामेंट में प्राइम मिनिस्टर आते हैं आप सिलेक्ट करके उनको भगा देते हैं तो कोई बात ये भी तो कोई तरीका है ना सिलेक्टेड ही कहते हैं ना उस पर तो उन्होंने डेस्क बजाए थे गुस्सा नहीं किया था लेकिन जो इमरान खान कहते थे बेशरम लानत ये वर्ड्स पार्लिमानी हैं हम जो कहते हैं अच्छा ये पार्लिमानी वर्ड्स को गैर पार्लिमानी बना देते हैं और जो गालम गलोच है उसे ऐन पार्लिमानी कहते हैं क्योंकि वो इनकी जुबान से इरशादात आते हैं बात इतनी है कि हम अगर ये पार्लिमान को उसी तरह रहने देते प्राइम मिनिस्टर जवाब दे होते अपोजिशन सवाल करती मसाइल का हल निकलता बेहतर होता 2.5 साल हुए पार्लियामेंट इन्होंने बंद किया पॉलिसीज पता नहीं कहां पे बनती है खुद प्राइम मिनिस्टर ने कहा है एक इंटरव्यू के अंदर आपने इसहाक डार बेचारे का तो कह दिया कि लेकिन एक इंटरव्यू और भी हुआ है चंद दिन पहले
اس میں بھی کوئی بھیگی بلی بن کے بیٹھا ہوا تھا. کسی نے بہت سارے سوالوں کو کہا مجھے اس کا جواب ہی نہیں دینا, کیوں, میں اب کیوں دوں, میں اس کا جواب ضروری نہیں ہے. تو اس کا تذکرہ کوئی نہیں کر رہا کہ کوئی چلیں انگریزی میں ان کے بیچارے ساگڈار کی تو چلیں خرابی ہو گئی, بیسٹ آف دا بیسٹ تھا پروگرام جس کے اندر وہ گئے تھے, نہیں تھے اتنے جو گئے ناکام ہوئے. میں بھی کہتا ہوں اچھا انٹرویو نہیں دیا, لیکن یہ تو بڑے ترم خان تھے, یہ تو ساری زندگی انٹرویو دینے کا تجربہ رکھتے تھے. انہوں نے جو انٹرویو دیا ہے وہ آپ کے سامنے ہے, اور باڈی لینگویج بھی دیکھ لیں اینکر کی بھی اور انٹرویو دینے والے پرائم منسٹر کی بھی, آپ کو خود پتہ چل جائے گا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر جمہوریت کو اسی طرح چلنے دیا جاتا یا چلنے دیا جائے تو پھر تو بہتر ہے. اب عوام سننا نہیں چاہتے ہماری آپس کی لڑائیاں, آپ دکھائیں کارکردگی, ہمیں کرنے دیں. اگر پارلیمنٹ کے دروازے بند ہیں ہمارا حق ہے. ایک سیکنڈ, جو ایک آخری فکرے میں, عمران خان اگر کل تک احتجاج کا حق این جمہوری اور آئینی سمجھتے تھے, جو چیز آپ کے لیے حلال ہے وہ ہمارے لیے حرام کیسے ہے, اس کے لیے تیل والا ڈنڈا کیوں نکل آتا ہے. یہ بس تھوڑی سی بات, تھوڑا سا یہ جو آپ ہمیں لیکچر دیتے ہیں, لیکچر بازی بند کریں, آپ حکومت کریں, ہمیں اپوزیشن کرنے دیں. اور آپ کو بھی یہاں پر استعمال نہیں کرنی چاہیے. اینی ویز جی, رانا محمد ارشد صاحب, بھائی میری باری ہے, میں سر آ رہی ہوں آپ کے پاس. سر ایک منٹ حوصلہ کر لیں, آپ کو پورا ٹائم ملے گا. نہیں سر, سوال تو رکھنے دینا. آپ سارے تو جلسے کر لیں گے سر, میں آپ کے ساتھ باتوں میں نہیں جیت سکتی. میں اینکر ہوں, آپ لوگ سیاستدان ہیں. بھائی یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ انٹرویو اچھا نہیں تھا, انگریزی کا مسئلہ تھا. مجھے یہ بتایا, بڑے ماڈل ٹاؤن آتے جاتے ہیں, آپس کی بات ہے, مجھے بتائیں کس نے ایڈوائز کیا تھا اسحاق ڈار صاحب کو کہ وہ جا کے انٹرویو دے؟ میں سمجھتا ہوں کہ اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہ اس ملک کے فنانس منسٹر تھے, اور جب وہ ملک کے منسٹر تھے تو آپ کا ڈالر 104 روپے کا تھا. ہمیں انگلش, اردو, پنجابی سے کچھ لینا دینا نہیں ہے. ہمیں تو یہ لینا دینا ہے کہ وہ ایک پولیٹیکل شخص ہوتے ہوئے اس کا جو رول تھا وہ نظر آتا تھا. خود خان صاحب نے فرمان جاری کیا کہ ڈالر 1 روپے مہنگا ہوتا ہے تو وزیر اعظم چور ہوتا ہے. ڈالر 104 اور 170 روپے تک گیا, اس کا ذمہ دار کوئی اور نہیں, خود عمران بتائیں, سوال نہیں تھا. اور اس کے بعد آپ کے ملک کا گروتھ ریٹ 5.8 تھا, کس نے کہا تھا؟ نواز شریف صاحب کے ہوتے ہوئے وہ 2019 میں 1.9 گیا, اور ماشاءاللہ کیا بات ہے, دو چٹکی گروتھ ریٹ 0.4. یہ ہے سوال. غریب رو رہا ہے, چینی 50 روپے کلو تھی, 110 روپے ہوگی. اچھا رانا ارشد صاحب, آپ کا انگریزی میں انگریزی اردو سے لینا دینا نہیں ہے سر, سن تو لینا. آپ کا شہزاد اکبر صاحب کی پریس کانفرنس سے تو لینا دینا ہے نا. انہوں نے, اسحاق ڈار صاحب نے کہا کہ جی میری ایک جائیداد ہے, بہت بار پوچھنے پر وہ بھی ایک جائیداد جو ہے پاکستان کی حکومت نے کانفسکیٹ کر لی ہے. شہزاد اکبر صاحب نے پوری پریس کانفرنس کی, انہوں نے تو کچا چچا چھوڑ دیا. ان کو چیلنج کرنا تو آپ کی ذمہ داری ہے, آپ چیلنج کر رہے ہیں, عوام کو جواب چاہیے کہ اسحاق ڈار صاحب کی کتنی جائیداد. میں عرض کرنا چاہتا ہوں, جی تمام ادارے میرے لیے بڑے قابل احترام ہیں. میں عرض صرف یہ کرنا چاہتا ہوں کہ آئین کی بالادستی اور پارلیمنٹ کا رول کہاں ہے, پرائم منسٹر صاحب نے جو وعدہ کیا تو وہ کہاں پہ ہے, پھر کشمیر کا پر جمعۃ المبارک کو جو وہ ریلی آدھا گھنٹہ آتے تھے وہ کہاں چھپ گیا, وہ بھی ہم نے زبان بند کرا دی. ہم نے سکوت کشمیر پر کہا کہ آپ کچھ نہ کریں. خان صاحب آپ خود کہتے تھے کہ مودی میرا فون کال نہیں سنتا, لیکن میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ انڈیا اور امریکہ کی مخالفت کے باوجود میاں محمد نواز شریف نے انڈیا کے 4 دھماکوں کے مقابلے میں 6 دھماکے کیے. ذوالفقار علی بھٹو صاحب سے یہ پروگرام شروع ہوا. تو آج کی حکومت جو ہے یہ غریبوں کو مارنے پر تری ہوئی ہے. آج آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ آلو جو 15 سے 20 روپے کلو تھے آج 150 روپے کلو. شہزاد اکبر صاحب بتائیں قوم کو شہزاد اکبر صاحب بتائیں کہ انہوں نے اپنے ساتھ سے کب ڈکلیئر کی ہیں, کبھی کونسلر الیکٹ ہوئے ہیں شہزاد اکبر صاحب؟ نہیں ہوئے, نہیں ہوں گے. شہباز گل صاحب جو ایم این اے پی ٹی اے کے راجہ ریاستہ فرماتے ہیں کہ شہباز گل کون ہے, اور جیسے وہ ڈی سیٹ ہوئے تھے یہاں سے پنجاب کے اسپوک پرسن, پھر وہ قوم کو بتائیں. آج فیصل وابدہ صاحب کی پراپرٹیز کا کوئی ذکر نہیں کرے گا. آج جہانگیر ترین کے 13 ایکڑ کے جو جلندر میں فارم ہاؤس ان کا ذکر کوئی نہیں کرے گا. آج پرائم منسٹر صاحب کی سسٹر کے جو نیو جرسی میں 2004 سے لے کر 2018 تک اثاثے تھے ان کا کوئی ذکر نہیں کرے گا. ہم جواب دہ ہیں, لیکن ایک صاف کراسی بورڈ ہونا چاہیے. یہ ظلم ہے, یہ زیادتی ہے. آج پھر رانا ثناء اللہ کے خلاف نیب کیس کو لے کر ہائی کورٹ گئے, ان کو گرفتاری کے لیے لے کر آپ ضرور ماڈل ٹاؤن جائیے گا, رابطہ کیجیے گا. مجھے پتا بڑے بیل کنیکٹڈ ہیں, ان سے پوچھیے گا کہ اسحاق ڈار کے انٹرویو کے بعد جس طرح سے ایک نیریٹو بلٹ اپ ہو رہا ہے اس کے اوپر آپ لوگ کا کیا لاہے عمل ہوگا. یہ آپ ضرور ان سے پوچھیے گا, ضرور ان کو بتائیے گا ضرور. میں ذرا آگے بڑھ جاؤں عثمان بصرہ صاحب کے پاس. عثمان سید بصرہ صاحب, مجھے یہ بتائیے کہ کیا میں نواز شریف صاحب
और क्या मैं इसहाक डार साहब का इंटरव्यू कर सकती हूँ कि नहीं कर सकती, क्योंकि मुझे अच्छा, तो मैं- डबल स्टैंडर्ड समझ नहीं आ ओके, ओके, रहे। या फिर आपका यही मास्टरमाइंड प्लान है कि जो चीज आपको सूट करेगी, चाहे वो इसहाक डार साहब के मुंह से निकली हो, वो आप हर चैनल पर दिखाएंगे। मुझे तो बल्कि डर लग रहा था कि मैंने तो दिखाया नहीं, पता चले कि मुझे कोई नोटिस ना आ जाए कि बिनेश आपने दिखाया क्यों नहीं। या फिर मुझे बताइए कि जो सवालात रह गए या जिनके ऊपर मैं क्लैरिटी चाहती हूँ, मैं कल इसहाक डार साहब से टाइम लेकर के उनका इंटरव्यू कर सकती हूँ, मुझे कोई नोटिस तो नहीं आएगा? मुझे पहले स्टेटस बताइए क्या है। अच्छा, आप देखिए थोड़ा सा बिनिश, आपने जब मैं बात कर रहा था तो आपने कहा कि मेरे सवाल का उसका स्पेसिफिक जवाब दीजिए। अब ये लागू होना चाहिए सबके ऊपर। जी जी, राना साहब ने जितनी तकरीर वो जो कागज़ के ऊपर से पढ़ी है, लिखी, जो भी सवाल आप गंदुम कर रही हैं, जवाब वो चना दे रहे हैं, कोई पता नहीं। दिस इज़ नॉट अ डिसेंट डिबेट। अब देखिए, झूठ जो होता है ना, झूठ हम गली मोहल्ले में बोल रहे ना, सियासी जलसों में बोल रहे, कोई पूछने वाला नहीं। अब जब ये झूठ बोलेंगे टेलीविजन के ऊपर, मैं इसको काउंटर करूंगा। अभी इन्होंने पहले कहा जी गुजरांवाला के जलसे में हमें 16 को अंदर जाकर कब्जा दिया। ये देखें, ये दिखाएं टेलीविजन के ऊपर। ये इनकी लीडरशिप में तावला तारड़ ने ट्वीट किया हुआ है कि 15 को हमने गुजरांवाला स्टेडियम का 4 संभाल लिया, कंटेनर लग गए। ये दिखाएं जरा, अभी दिखाएं भाईजान, से जूम कर लें थोड़ा सा। कुछ सर, नहीं आप होता। अभी तक वापस नहीं, हैं? एक मिनट प्लीज बिनिश सुनिए। असल में इनके झूठ को बेनकाब करना चाहिए। ये पाकिस्तान में बोले तब भी, ये लंदन में बोले तब भी। जब तक इनके झूठ को लगाम नहीं आप देंगे तो टेलीविजन है, ये कोई कुश्ती का क्लब तो नहीं है कि जहां जो है ये कोई अपना हाइड पार्क है कि जहां पे आप जहां बिनिश, आपका शो बड़ा मोतबर है। मतलब आप यहां बैठ के जो मर्जी स्टैंड, ये पहले राणा साहब एक और टीवी मुझसे भी उठ के आए, कहते हैं हुकूमत ने 40 लाख घर गिरा दिए। ठीक है, कोई पकड़ने वाले नहीं है। अब सुन तो आप सुने, ऐसे मैंने अभी आपको बताया कि अभी इन्होंने अपनी टर्न के ऊपर गलत बयानी की, ये मैंने आपको उसका जवाब दे दिया। अब आगे आ जाए भाईजान, अपनी बारी में बोल लीजिएगा ना, राणा साहब अपनी बारी, भाईजान अपनी बारी पे ना जी, प्लीज हौसला रखिए ना, होल्ड योर हॉर्सेस ना। जी जी जी। अब आप जरा आ जाइए कि आपने कहा कि इसहाक डार के ऊपर देखिए, जैसे नरेंद्र मोदी को लाइव टेलीकास्ट पाकिस्तान में नहीं किया जा सकता क्योंकि वो पाकिस्तान के खिलाफ एक नैरेटिव लेके उठते हैं, पाकिस्तान के स्ट्रेटेजिक मामलात के ऊपर नेगेटिव आते हैं। लेकिन जब वो कहीं ऐसी जगह पे नरेंद्र मोदी भी बात करेंगे कि जिससे पाकिस्तान के जो इंटरेस्ट हैं उनके ऊपर कुछ सीरियस सवाल उठे, या कोई आदमी अपने इल्म और नॉलेज की बेस के उनको काउंटर करे, आप भी सब उनके क्लिप्स उठा के टेलीविजन में दिखाते हैं कि देखें वो तब ये कहते थे, आज ये कहते हैं। लाइव टेलीकास्ट के अंदर इसहाक डार हो या कोई भी हो जो कन्विक्टेड आदमी है, रिकॉर्ड करके उनका इंटरव्यू चलवा दूं। अब सुन तो लेना, मेरा लॉजिक तो सुने ना। फिनिश, लेट मी फिनिश। ब्रेक लेनी है, मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, ब्रेक से वापस आऊंगी तो आपकी बात मुकम्मल करेंगे। छोटा सा ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो पीटीआई एंड ऑफ कोर्स पीपल्स पार्टी से फाइनल वर्ड्स लेंगे इस वक्फे के बाद। ब्रेक के बाद आप लोग को खुशामदीद कहते हैं। बिल्कुल आखिरी 3-4 मिनट हैं और कोशिश करेंगे बराबर से तकसीम हो जाए। अपनी बात मुकम्मल कर लीजिए उस्मान सईद बसरा साहब। क्या मैं रिकॉर्ड करके इसहाक डार साहब का इंटरव्यू चला दूं? कोई मसला तो नहीं है? अच्छा देखिए, मेरा जो लॉजिक था उसको जरा मैं कंटिन्यू कर लूं, डिसकंटिन्यू हो गया। मैंने कहा कि जिस तरह के पाकिस्तान का कोई वर्स्ट मुखालिफ हो, जैसे नरेंद्र मोदी है, हम उसको लाइव टेलीकास्ट नहीं कर सकते। लेकिन जब कोई ऐप जैसा एंकर या कोई भी ऐसा सहाफ़ी जब उससे बात करे और अपने इल्म की बुनियाद पर सच उससे उगलवा ले, तो वो आप पाकिस्तान के लोगों के सामने पेश करते हैं। देखिए, इसहाक डार के इंटरव्यू अगर आप गौर से देखें, स्टीफन ने बड़ी कोहना मशकी के साथ उनके साथ जो सच है वो सामने रखा है। और क्योंकि सच की एक ताकत होती है, डार साहब को आदत है पाकिस्तान के अंदर लिखे लिखाए सवालों के इंटरव्यू लेने की और करने की, और जनाब पूरा एक प्रोग्राम अपनी मर्जी का करने की। अब मसला ये है कि जैसे वो सोशल मीडिया पर मीम बन गई हैं कि तैयारी की हुई थी साफी की और आ गया इम्तिहान में स्टीफन, तो वो तैयारी तो बड़ी ऐसे आप साफी साहब के बारे में इस प्लेटफॉर्म पे नहीं कुछ कह सकते। सुन तो लेना, मेरी बात तो सुनो ना। मैंने आपको कहा कि मीम की बात की, मैंने कहा मीम बने हुए हैं भाई, आप सुन तो लेना। देखिए आप सुन तो लेना, मैं कहता कोई और आदमी कर ले। अच्छा आप सुनिए, मसला ये है कि आप जो सारी बात का फसाने में जिक्र है उसको तो हम कर नहीं रहे। देखिए, एक आदमी जो इस मुल्क का 80 के करीब कमेटियों का सरबराह रहा, जो इस मुल्क का वजीर खजाना रहा, अपनी ही हुकूमत में इस मुल्क से भाग गया छुप के, उस आदमी को पाकिस्तान की कौम को रिप्रेजेंट करते हुए वहां पे वो हजीमत उठाना पड़ी अपनी चोरी की वजह से, अपने झूठ की वजह से। और फिर वहां बैठ के कह रहे हैं कि आदमी आप खुश हो रहे हैं, नहीं खुश नहीं हो रहे, शर्म आ रही है हमें। नो बिनेश, सर सुनिए, वो बैन है, वो बैन है, लेकिन सुन तो लीजिए, लेकिन जो बात शो खत्म हो रहा है ना। अच्छा, बात ये है कि मेरा ख्याल से ये कोई इशू नहीं है अगर इसहाक डार का इंटरव्यू अच्छा है या बुरा है, इसके साथ अवाम के मसाइल नहीं जुड़े हुए।
عوام کے مسائل آپ کی پرفارمنس کے ساتھ جڑے ہیں, آپ کی زبان کے ساتھ پاکستان کا موقف جڑا ہوا ہے. آپ جب بد زبانی کرتے ہیں, آپ جب آواز باختہ ہوتے ہیں, آپ جب بے تکی باتیں مارتے ہیں, اس وقت ہوتا ہے جب پرائم منسٹر سامنے سب کو بٹھا کے اور لیکچر شروع کرتے ہیں روحانیت کے اوپر. آپ کا روحانیت کے ساتھ مجھے بتائیں تعلق کیا ہے کہ آپ ہمیں روحانیت, آپ ہمیں بتائیں کہ اکانومی جو 1952 کے بعد نیگیٹو میں آئی ہے اس کی کیا وجہ ہے. آپ نے 4500 سٹیل مل سے ملازمین نکال دیے, ہزاروں لوگ آپ نے بے روزگار کر دیے, لاکھوں لوگ آپ نے بے روزگار کر دیے, خطے غربت سے اتنے لوگ آپ نے نیچے گرا دیے, آپ نے کسی کے تنخواہوں میں 1 ٹکے کا اضافہ نہیں کیا, مہنگائی اپنے عروج کے اوپر ہے, ہر طبقہ آج احتجاج کر رہا ہے, اور اگر ہم احتجاج نہ کریں تو مجھے بتائیں ہم عوام کو کیسے ریپرزینٹ کریں گے. مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یہ حکومتی ترجمان آتے ہیں, فلاں کا انٹرویو غلط تھا, فلاں کا, بھائی ٹھیک ہے ان کی, میری بات تو سن لیں, میری بات تو سن لینا. تیاری تو ایسے ہی ہوتی ہے, کسی نے کسی کی خراب ہو گیا, کسی نے کامران خان کی تو منصور خان سے لے گیا, یہ تیاری کی بات ہے نا. تو جتنی کسی نے خوشامد کے ساتھ, میں سمجھتا ہوں, نہیں میں ویسے ایک بات کر رہا ہوں, میں سمجھتا ہوں کہ اب آ جائیں خدا کے لیے, انہیں ابھی بھی ہوش نہیں. ہم صرف ایک بات یہاں پہ آج یقین دہانی کروائیں, حکومت یقین دہانی کروائے کہ لاہور کے اندر اب پکڑ تگڑ نہیں ہوگی. ابھی آج مجھے ہمارے ایک زونل پریزیڈنٹ ہے اکبر, ان کا فون آیا کہ ان کی گرفتاری کے لیے پولیس نے ان کے گھر چھاپا مارا ہے. آپ یہ کام بند کریں. ہم آخری بات, اگر ہم کچھ نہیں ہے نا تو ہمیں طاقت کا مظاہرہ کرنے دیں. اگر آپ طاقتور ہیں تو آپ کو کیوں ڈر ہے؟ جی سر, اسٹریٹجی 1 منٹ میں بتا دیں, لاہور جلسے کی اسٹریٹجی 1 منٹ میں بتا دیں. کر رہا ہوں, آج پی ڈی ایم کا اجلاس ہوا ہے جس میں ہماری سینئر لیڈرشپ تھی. ہم تمام کرونا کے ایس او پیز کو ملحوظ خاطر رکھیں گے, لیکن کووڈ 19 سے کووڈ 18 زیادہ ظالم ہے. کووڈ 19 تو 1.5% لوگوں کو نقصان پہنچاتا ہے, لیکن کووڈ 18 جو 25 جولائی 2018 کو مسلط کیا گیا, یہ سوال کا جواب ہے, 98% اموات کا جواب ہے. اور گلگت بلتستان دیکھنا, الیکشن سے پہلے وائلیشن ہوئی, آج پھر وائلیشن ہوئی. اور مجھے بتائیں وہ within 100 days وہ جنوبی پنجاب بننا تھا, بن گیا, خواب میں بن گیا. جھوٹ. میں سمجھتا ہوں جو چیف جسٹس سپریم کورٹ نے کل ڈائریکشن دی, 13 دسمبر کو مینار پاکستان کی اگر اجازت نہیں ملتی تو سر جلسہ ہوگا. BRT کا وہ لکھ کے نہیں لائے جواب, ہمارے جو لکھ کے لائے وہ عوامی ایشوز پر ہے, مہنگائی, بے روزگاری, لا قانونیت. اور کون ہیں جو آئی ایم ایف کے نمائندے ہیں, جو ہماری بجلی مہنگی کر رہے ہیں, جو ہماری گیس مہنگی کر رہے ہیں, اور غریب پریشان 4 روپے ڈیزل لیٹر مہنگا کر دیا. آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. آپ سے انشاءاللہ تعالی منڈے کو فریش شو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.